بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستوں کے حال چال ہے, امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستوں میں آج آپ کے لیے نیو ارننگ اپلیکیشن لے کر حاضر ہوں. کمال کی ارننگ اپلیکیشن ہے, بالکل نیو ارننگ اپلیکیشن ہے. یہ اپلیکیشن 100% ریئل ہے. میں اس اپلیکیشن پر خود ارننگ کر رہا ہوں. فرینڈز آپ اس اپلیکیشن پر دو طریقے سے ارننگ کر پاتے ہیں. ایک, اگر آپ اس اپلیکیشن پر اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہیں اور سائن ان ہوتے ہیں تو آپ کو ملتے ہیں $12. اگر آپ $12 لینا چاہتے ہیں گھر بیٹھ کر 10 منٹ کام کر کے, تو آج کی ویڈیو کو تو آپ نے بالکل بھی اسکپ نہیں کرنا, کہیں سے بھی اسکپ نہیں کرنا, کمپلیٹلی واچ کر لینا ہے. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے اکاؤنٹ کریٹ کس طرح سے کرنا ہے. تو اکاؤنٹ کریٹ کرنا اس میں اتنا آسان نہیں ہے, بہت مشکل ہے. تو اگر آپ اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہیں ٹھیک طریقے سے تو آپ کو ملتے ہیں $12. میں ابھی آپ کو اپنے جو ارننگ ہے وہ بھی چیک کرواتا ہوں. میں اکاؤنٹ بنانے پر جو مجھے ملے ہیں وہ $12, میں آپ کو مکمل پروف دکھاتا ہوں ابھی اس ویڈیو میں. تو فرینڈز اس اپلیکیشن پر جو ارننگ کرنے کے طریقے ہیں وہ دو ہیں. آپ گیم کھیل کر ارننگ کر سکتے ہیں اور ریفرل کے ذریعے ارننگ کر سکتے ہیں. لیکن اس اپلیکیشن پر جو ارننگ کرنے کا طریقہ ہے وہ دوسری ایپ سے اپلیکیشن سے بالکل ڈیفرنٹ ہے, بالکل مختلف ہے. اس اپلیکیشن پر جو ارننگ کرنے کے طریقے ہیں وہ بہت ہی کمال کرنے کے طریقے ہیں اور ٹرسٹڈ ارننگ طریقے ہیں. اور اس اپلیکیشن پر آپ بالکل بھی بورنگ نہیں ہوں گے اور ارننگ بھی کریں گے اور انجوائمنٹ بھی کریں گے. کمال کی ارننگ اپلیکیشن ہے فرینڈز. ویڈیو کو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ویڈیو کو کمپلیٹلی واچ کر لینا ہے, کہیں سے اسکپ نہیں کرنا. تو فرینڈز اکاؤنٹ کریٹ کرنے کا طریقہ جو میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا, پہلے آپ کو ارننگ کرنے کا طریقہ بتاؤں گا. اس سے پہلے اگر آپ نے اب تک ویڈیو کو لائک کریں گے تو ویڈیو کو لائک کر دیں, اور جتنے بھی نیو ممبر ہیں جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ ہی لگے بیل آئکن کو لازمی پریس کریں تاکہ میرے ہر آنے والے نیو ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے سب سے پہلے فرینڈز. تو فرینڈز میں آپ کو سب سے پہلے تو اپنی ارننگ چیک کروا دیتا ہوں کہ میری ارننگ جو ہے وہ کتنی ہے. میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں یہاں سے. یہاں پر اگر آپ چیک کر سکتے ہیں, یہاں پر دیکھ رہے ہیں اسکرین بار, تو میرا یہاں سے دیکھیں مائی بیلنس ہے, نیچے میرے 100 ہینڈی کوائنز ہیں اور 12.1 سے جو میرے USD ڈالر ہیں وہ آپ خود اسکرین بار پر چیک کر سکتے ہیں. یہاں پر USD ڈالر جو میرے ہیں. تو فرینڈز جو مجھے اکاؤنٹ بنانے پر ملے ہیں, تو ارننگ کرنے کے یہاں پر دو طریقے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ آپ گیم کھیل کر ارننگ کر سکتے ہیں اور ریفرل کے ذریعے ارننگ کر سکتے ہیں. گیم کھیل کر آپ کس طرح سے اس اپلیکیشن پر ارننگ کر سکتے ہیں وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس میں یہاں پر آپ نے سب سے پہلے یہاں پر آپ کو جنرل گیمز ملیں گی اور اسپیشل گیمز ملیں گی. آپ اگر جنرل گیم کے ذریعے ارننگ کرنا چاہتے ہیں یا اسپیشل گیم کے ذریعے ارننگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے سمپلی پریسیپٹیٹ پر کلک کرنا ہے. جیسے پریسیپٹیٹ پر کلک کرتے ہیں آپ کو یہاں پر ارننگ کرنے کا جو طریقہ ہے وہ میں آپ کو بتانے والا ہوں. تو یہاں سے دیکھیں, یہ والا ETN ایک کرپٹو کرنسی کا کوائن ہے اور اس کی قیمت ہے, یہاں پر نیچے چلے جاتے ہیں تھوڑا سا. یہاں پر دیکھیں کافی پول ہے, یہ بھی ایک کوائن ہے, ONG یہاں پر ایک کرپٹو کرنسی وغیرہ کا کوائن ہے, RBS ہے وغیرہ, اور بھی بہت سارے مل جاتے ہیں یہاں پر دیکھیں. اور اس کی قیمت ہے 10.44 USD ڈالر ہے 0.0 یہاں پر دیکھیں. تو اگر آپ بتاتے ہیں کہ یہ آنے والے وقت میں جو اس کی قیمت ہے وہ ہائی ہوتی ہے یا لو ہوتی ہے, اگر آپ نے اس کا جواب دیا ٹھیک تو آپ کو 1000 ہینڈ کوائن ملیں گے, اگر آپ نے نہیں دیا ٹھیک تو آپ کو یہاں سے ارننگ نہیں ہوگی. تو سمپلی آپ نے کرنا کیا ہے, آپ نے سمپلی یہاں پر پلے پر کلک کرنا ہے. جیسے پلے پر کلک کرتے ہیں آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس ہوگا. آپ کے ایک سوال پر ملیں گے آپ کو 1000 ہنڈی کوائن. بہت ٹرسٹڈ اپلیکیشن ہے. یہاں پر دیکھیں یہ والا جو کرپٹو کرنسی ہے, یہاں پر 1.354 یہاں پر USD ڈالر اس کی قیمت ہے. یہاں پر اگر یہ ہائی کوالٹی میں یعنی اس کی قیمت بڑھے گی تو آپ نے لانگ پر کلک کرنا ہے, اگر اس کی قیمت شارٹ ہوگی تو آپ نے یہاں پر شارٹ پر کلک کرنا ہے, یعنی اس کی قیمت کم ہوگی. تو یہاں پر جتنے لوگوں نے بتایا ہے کہ جو اس کی آنے والے وقت میں اس کی قیمت کم ہوگی وہ ہے 77% ہے یہاں پر دیکھیں, اور جتنے لوگوں نے بتایا ہے کہ جو اس کی قیمت ہے وہ ہائی ہوگی یعنی آنے والے وقت میں بڑھے گی تو وہ 22% ہے. تو فرینڈز آپ نے سوچ سمجھ کر یہاں سے جواب دینا ہے, اور جس پر کلک کریں گے جیسے اس پر کلک کرتے ہیں, تو میں نے اس پر کلک کیا, اس پر کلک کرنے کے بعد آپ نے سبمٹ پر کلک کر دینا ہے. جیسے ہی سبمٹ پر کلک کرتے ہیں تو آپ کا یہ جو آنسر ہوگا وہ سبمٹ ہو جائے گا, اور یہاں پر 4 آور 8 منٹ اور اتنے سیکنڈ کے بعد آپ کو یہاں سے رزلٹ شو ہوگا, اور اگر آپ کی ارننگ ہوئی تو آپ کو ارننگ مل جائے گی, اگر آپ کا جواب غلط ہوا تو آپ کو یہاں سے ارننگ نہیں ہوگی. اور بہت سے لوگ اس سے اچھی خاصی ارننگ کر رہے ہیں اس طریقے سے. تو فرینڈز اس طریقے سے آپ نے بھی اس اپلیکیشن پر جو ہے ارننگ کرنی ہے. اس اپلیکیشن پر ارننگ کرنے کا جو طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا وہ بہت ہی سمپل ہے. تو فرینڈ جو ایفیلیٹ پروگرام ہے یعنی آپ نے فرینڈز کو انوائٹ کر کے ارننگ کرنی ہے, وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ وہ آپ نے کس طرح سے کرنی ہے. آپ نے سمپلی یہاں پر اپنے مائی پروفائل پر جانا ہے. جیسے مائی پروفائل پر جاتے ہیں تو یہاں پر آپ کو انوائٹ فرینڈ کا آپشن دیا جاتا ہے. آپ نے سمپلی انوائٹ فرینڈ پر کلک کرنا ہے, یہاں پر کاپی مائی کوڈ پر کلک کرنا ہے. اگر آپ کا کوئی کوڈ ہے تو آپ نے کاپی کر لینا ہے, اور اپنے جو ہے ڈسکرپشن وغیرہ میں دے سکتے ہیں یا لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ آپ اس کوڈ کے ذریعے جوائن ہوں.
تو سمپلی یہ اگر آپ نے اس اپلیکیشن کا لنک کاپی کر لینا ہے اور لوگوں کو انوائٹ کر دینا ہے اور آپ کو یہاں سے ارننگ ہوگی. آپ نے انوائٹ فرینڈ پر کلک کرنا ہے, آپ کو ایک کوڈ دیا جائے گا, آپ نے اس کو کوڈ کاپی کرنا ہے اور اپنے فرینڈس کو واٹس ایپ پر فیس بک پر انوائٹ کر دینا ہے اور جوائن کروانا ہے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو. اگر آپ ایک بندے کو بھی لاتے ہیں تو آپ کو ملتے ہیں یہاں پر 10 ہینڈی کوائنز, اور جو ان ہینڈی کوائنز وغیرہ کی بہت زیادہ قیمت ہے. تو فرینڈس کیوں نہ کہ یہ نیو مارکیٹ میں ابھی آئے ہیں تو یہاں پر اس کی قیمت بہت زیادہ ہائی ہے. تو اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس اپلیکیشن سے جو آپ نے ود ڈرا ہے وہ کس طرح سے کرنا ہے. یہاں پر آپ نے سینڈ پر یہاں پر جائیں گے, اپنی پروفائل پر مائی بیلنس وغیرہ پر چیک کریں گے یہاں سے, تو آپ نے سینڈ پر کلک کرنا ہے. جیسے سینڈ پر کلک کرتے ہیں آپ کے سامنے یہاں پر اس طرح کا انٹرفیس آئے گا. آپ نے یہاں پر اپنے کوائن جو ہے ہینڈی کوائن وہ انٹر کر دینے ہیں. جو میرے 100 ہے یہاں پر میں انٹر کر دیتا ہوں, اور یہاں پر جو منیمم ود ڈرا اماؤنٹ ہے وہ ہے 1000 ہینڈی کوائن کی, جو میرے اتنے نہیں ہوئے, میرے ابھی 100 ہینڈی کوائن ہوئے ہیں. تو جیسے ہی میرے 1000 ہینڈی کوائن ہوتے ہیں تو میں اس سے ود ڈرا کر لوں گا, اور بہت زیادہ رقم بنتی ہے 1000 ہینڈی کوائن کی. تو اگر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں 100 ہینڈی کوائن کے $12 بنتے ہیں, تو 1000 ہینڈی کوائن کے کتنے پیسے بنیں گے. تو آپ نے بھی اس طریقے سے ارننگ کرنی ہے, اور آپ کو یہاں سے ود ڈرا جو وہ پرفیکٹ منی, بی ٹی سی, لائٹ کوائن, ڈوگی کوائن کے ذریعے مل جائے گا. اگر آپ کے 1000 ہینڈی کوائن ہوتے تو میں جیسے اسے ود ڈرا کرتا ہوں تو آپ کو مکمل ویڈیو میں دکھاؤں گا. تو آپ کو اب بتاتا ہوں کہ آپ نے اس میں اکاؤنٹ کریٹ کس طرح سے کرنا ہے. تو میں یہاں سے لاگ آؤٹ ہو جاتا ہوں, سمپلی لاگ آؤٹ پر کلک کرتا ہوں اور لاگ آؤٹ ہو جاتا ہوں. اب آپ نے سب سے پہلے جیسے اس اپلیکیشن کو اوپن کرنا ہے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس یا اپلیکیشن لے کر آئے گی. آپ نے یہاں پر اپنی آئی ڈی, ای میل, پاس ورڈ وغیرہ انٹر کرنا ہے اور لاگ ان پر کلک کرنا ہے. پہلے لاگ ان نہیں ہونا, پہلے آپ نے سائن اپ پر کلک کرنا. آپ یہاں سے گوگل کے ذریعے بھی اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں, فیس بک کے ذریعے بھی بنا سکتے ہیں. تو آپ نے سائن اپ پر کلک کر دینا. یہاں پر آپ کو کچھ کنڈیشن وغیرہ دی جاتی ہیں, آپ ان کنڈیشن کو سلیکٹ کریں گے, آل پر کلک کر کے یہاں پر آپ نے نیکسٹ پر کلک کر دینا ہے. تو جیسے ہی نیکسٹ پر کلک کریں گے یہاں پر آپ نے اپنی آئی ڈی, ای میل وغیرہ انٹر کرنی ہے. آئی ڈی, ای میل انٹر کرنے کے بعد آپ کے سامنے پاس ورڈ مانگا جائے گا, پاس ورڈ آپ نے انٹر کرنا ہوگا. پاس ورڈ انٹر کرنے کے بعد آپ کو ایک ویریفیکیشن کوڈ ہے وہ ملے گا, تو آپ نے وہ والا ویریفیکیشن کوڈ دے دینا ہے. ویریفیکیشن کوڈ دینے کے بعد آپ کو ایک ای میل آئے گی, آپ نے اس کے ذریعے اپنی ای میل کو ویریفائی کرنا ہے. جیسے ہی ویریفائی کرتے ہیں تو آپ کو یہاں پر 1000 ہینڈی کوائن ہیں وہ ملتے ہیں. یہاں پر دیکھیں سائن اپ ود ای میل اینڈ ریسیو 100 ہینڈی کوائن جو ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے, آپ کے ویلٹ میں ایڈ ہو جائیں گے. تو فرینڈز آپ نے اکاؤنٹ اس طرح سے کریٹ کرنا ہے, لیکن آپ کو پاس ورڈ جو ہے وہ آپ نے ایک ہی رکھنا ہے, اور یہاں سے آپ نے یہاں پر بھی وہی پاس ورڈ انٹر کرنا ہے جو آپ نے اپنی ای میل کے دیتے وقت یوز کیا ہوگا. آپ کو ایک میسج بھی آئے گا, آپ وہ والا پاس ورڈ بھی یوز کر سکتے ہیں, اور آپ نے اپنی ای میل کی جو ویریفیکیشن ہے وہ لازمی سے کرنی ہے. تو فرینڈز امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک کر دیں, اور جتنے بھی نیو ممبر ہیں جنہوں نے اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے فری میں. ملتے ہیں کسی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. تھینک یو, اللہ حافظ.